बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ है सईद बलोच साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। सुप्रीम कोर्ट कवर करते हैं। एक तो सुप्रीम कोर्ट के हवाले से खबर है कि 26वें अमीरुल कुबरा हिरासत नशर किया जाए, उस हवाले से बात करेंगे। इसके अलावा मुज़ाकरात बिल्कुल समझें कि दी एंड हो चुके हैं या आगे चलेंगे, इस हवाले से। और इसके अलावा एक कैंपेन लॉन्च की गई। पहले तो कहा जा रहा था ये अलीमा खान और बुशरा बीबी के दरमियान लड़ाई है, जिसकी वजह से ये पीटीआई का ये हशर हुआ। अब पूरी की पूरी एक बाज़ाब्ता कैंपेन अलीमा खान साहिबा के खिलाफ लॉन्च कर दी गई। इसका मकसद क्या नज़र आ रहा है? यहीं से शुरू कर लेते हैं। जी बहुत शुक्रिया करामत मुगल साहब। आपको पता है जो भी शख्स इमरान खान के साथ मुखलिस है उसको टारगेट किया जाता है। और आप ये भी ध्यान में रखें जो कि पूरी की पूरी बात इमरान खान की मनोन उसी तरह के बाहर बताता है। जो अलीमा खान साहिबा है ना, वो इमरान खान की सिर्फ बहन नहीं है, वो इस वक्त इमरान खान के पैगाम रसानी का एक बहुत बड़ा सोर्स है, एक चैनल है, पूरा एक चैनल है जिसके ज़रिए इमरान खान अपना बयान सामने लेकर आते हैं। और अलीमा खान साहिबा जो है वो चूँकि इमरान खान उनके इकलौते भाई हैं, तो भाई और बहन का जो एक कुदरती जो एक उनका ताल्लुक़ है, प्यार मोहब्बत है, वो अपनी जगह। लेकिन अलीमा खान साहिबा जो है वो जो बयान इमरान खान देते हैं वो उसमें ज़ेर ज़बर पेश का भी जो है ना वो तब्दीली नहीं करती, वो एज इट इज़ आकर सामने ले आती हैं कारकुनान के साथ के लिए। जैसे कल उन्होंने कह दिया था दुश्मनों को मीना ना हो। हाँ, तो देखिए ये इमरान खान साहब, और देखिए इमरान खान का जो ये है ना बात कि वो उनका दुश्मन कमीना भी है, बेगैरत भी और बेशरम भी है। ये उनके अल्फाज ये उन्हीं के। तो देखिए ना कि 26 नवंबर को जब ये सानिया इस्लामाबाद हुआ, उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं, इन्होंने अडियाला जेल में इमरान खान साहब के साथ मुलाकात की थी। बैरिस्टर गौहर खान साहब ने जो पहला बयान दिया था, उन्होंने पंजाब की क़यादत की भी तारीफ़ कर दी थी। उन्होंने जो मरकज़ की और दीगर क़यादत थी जो एहतजाज में शरीक नहीं थी, उनकी तो बहुत ज़्यादा जो दरिया पार करती रह गई थी, उन सब की तारीफ़ कर दी थी। बाद में अलीमा खान साहिबा और उनकी जो दीगर बहनें हैं उनकी मुलाकात हुई। वो जब बाहर आई तो उन्होंने आके बताया कि इमरान खान तो शदीद गुस्से में है और उन्होंने सख्त सरजनिश की है, इसीलिए इमरान खान ने पंजाब के अंदर दोबारा एहतजाज के लिए निकलने का हुक्म दिया था। क्यों दिया था? इसका मतलब यह है कि आप उनके बयान में हेर फेर करते थे। तो अलीमा खान साहिबा जो हैं वो बयान को लेके आती थी और वो एज इट इज़ आकर कारकुनान के सामने वो बयान जो है वो बता देती थी। और अलीमा खान साहिबा की जो बात है या बुशरा बीबी की बात है, उनकी बात में वज़न क्यों है? क्योंकि वो इमरान खान के इंतहाई करीबी रिश्तेदार हैं। बहन और बीवी का रिश्ता, इससे बढ़ के तो करीबी कोई और रिश्ता हो ही नहीं सकता। तो इसलिए इनकी कही हुई कोई भी बात जो है वो सबसे ज़्यादा वज़न रखती है। अब आप देखें कि सबसे पहले बुशरा बीबी को टारगेट किया गया, कहा गया कि ये पार्टी पर कब्जा करना चाहती हैं, ये पार्टी के सियासी मामलात में मुदाखलत कर रही हैं, टेक ओवर करना। कल उन्होंने उसके उनको ज़्यादा फिक्र है। जी, उनको ज़्यादा फिक्र है जिसकी अपनी पार्टी। अच्छा, ये वो लोग हैं कुदरत के अजूबे तो नहीं कहना चाहिए, बल्कि इनको दौला शाह के चूहे कहना चाहिए, सियासी दौला शाह के चूहे, कि एक वक्त में ये बैठ के इमरान खान की जो पॉलिसी है ये उसके ऊपर तनकीद भी करते हैं, बाद में ये भी कहते हैं कि यार इमरान खान ने ऐसा क्यों नहीं किया। मिसाल के तौर पे इमरान खान जो ये होती है फैमिली के अंदर जो आगे सियासत में उनको इन करना, क्या कहते हैं यार इसे, फैमिली पॉलिटिक्स को प्रमोट करना, यार चले यूँ कर लेते हैं, मैं मेरे ज़हन से वो हाँ मोरूसी सियासत। थैंक यू सर, बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया बोलते हैं लोग। तो देखे ना इन्होंने पहले कहा कि इमरान खान जो है वो मोरूसी सियासत क्यों नहीं करता, और मोरूसी सियासत में मौलाना साहब ने तो यहाँ तक कह दिया था कि ये तो अंबिया की सुन्नत है, तो वो तो फिर यहाँ पर चीज़ों को लेके गए थे। तो अब दूसरे जनाब जो गुंजाइश निकाल ले, हाँ वो गुंजाइश निकालना, देखें जो माहिर होता है ना वो कहीं ना कहीं से कोई ना कोई ऐसी वो ऐसा चोर दरवाजे, चोर स्विच उन्होंने रखे होते हैं। तो अब मौलाना साहब ने यूँ उसका दिफा कर दिया। और जब इमरान खान साहब ने अपनी पार्टी के हवाले से, जब आपको पता है कि पहले भी एक बयान दे चुके हैं कि इमरान खान की अहलिया और उनकी बहन का पीटीआई की सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, और उन्होंने बुशरा बीबी और अलीमा खान साहिबा खुद भी इस बात की वजाहत कर चुकी है कि हमारी जो सारी जिद्दोजहद है वो सिर्फ अपने भाई या उनके बुशरा बीबी के शोहर की रिहाई तक है, हमारा पार्टी के अंदरूनी मामलात से ताल्लुक़ नहीं है। इमरान खान एक पैगाम देते हैं, वो बाहर आकर हम कारकुनान तक पहुंचा देते हैं, इसके अलावा हमारा पार्टी के अंदरूनी फैसलों में कोई इख्तियार या अमल दखल नहीं है। ये 26 नवंबर से पहले ये वजाहत आई, जब 4 अक्टूबर वाली कॉल आई थी उस वक्त उन्होंने उस वक्त भी आए थे। जी, क्योंकि इतराज़ किया गया था। तो ये अलीमा खान जो है वो इंटरफेरेंस करती है। तो देखिए ना कि पार्टी के अंदर से भी इशूज़ थे। अब पार्टी के अंदर से जब इशूज़ पहले बुशरा बीबी के खिलाफ हुए,
پھر آپ کو یاد ہے یہ صرف آج کی بات نہیں ہے، یہ 2023 کے جو سزا سنائی گئی تھی نا غالباً مارچ اور اپریل 2024 میں، آپ کو یاد ہے اڈیالہ جیل کے باہر بینر اٹھائے گئے تھے، جی کارڈ اٹھائے گئے تھے ایک ہی رنگ میں، ایک ہی رنگ میں، اور اس میں علیمہ خان اور بشرا بی بی، 12 لوگ تھے، اور علیمہ خان اور بشرا بی بی کو لڑانے ایک دوسرے کے خلاف وہ اس پہ نعرے لگے ہوئے تھے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پارٹی کے اندر کچھ لوگ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ کہیں یہ خواتین جو ہے یہ انفلوئنس نہ کریں، حالانکہ ان کی ایسی کوئی نیت نہیں اور نہ عمران خان کی یہ اپنی پالیسی ہے. تو اب پہلے بشرا بی بی کو ٹارگٹ کیا گیا کرامت مغل صاحب، اور اب تازہ ترین اطلاعات یہ ہیں کہ اب علیمہ خان نشانے پر آ چکی ہیں، اور علیمہ خان کے حوالے سے پھر وہی واٹس ایپ چیٹس بنا کر جیلی، اور ان کے کہ دیکھیں جی یہ کیسے پیغامات کر رہی ہیں، یہ ان کی آڈیوز موجود ہیں، اور یہ ان آڈیوز کی بنیاد پر جو ہے وہ سارا پروپیگنڈا کر رہی ہیں، اور یہ پارٹی کے اوپر قبضہ کرنا چاہتی ہیں، پی ٹی آئی کی قیادت کو پیچھے دھکیل کر پارٹی پر ٹیک اوور کرنا چاہتی ہیں. تو مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ چلیں جی یہ بھی فرض کر لیتے ہیں کہ یہ سارے جو معاملات ہیں اس میں کہیں نہ کہیں بشرا جو علیمہ خان صاحبہ وہ کوئی مداخلت کر رہی ہیں. تو یہ جو مداخلت کرنے اور یہ سارے جو شواہد ہیں یہ اسٹیبلشمنٹ کے جو ٹاؤٹس ہیں ان کے پاس کیوں جاتے ہیں؟ یہ تو آپ جو پی ٹی آئی کے بیٹ رپورٹرز ہیں یہ تو خبر ان کے ذریعے بریک ہونی چاہیے تھی کہ بھئی یہ ان کے پیغامات ہیں یا یہ ان کے جو ہیں وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ منظر عام پر آ رہی ہیں. تو یہ اسٹیبلشمنٹ کے پاس جانا، وہاں سے ایک پروپیگنڈے کی صورت میں اس کو پروپیگیٹ کرنا، سامنے لے کے آنا، چیزوں کو اچھالنا، کردار کشی کرنا، اس سے ہمیں ایک واضح یہ اشارہ مل جاتا ہے کہ اس وقت پیٹرن نظر آ جاتا ہے کہ علیمہ خان صاحبہ جو ہے وہ اس وقت نشانے میں. مذاکرات والی بات ہوئی تو دیکھیں حسن اتفاق کامران شاہد، طلعت حسین، حسن ایوب کا ایک ہی ٹویٹ صرف ان کا نہیں تھا، وہ جو سما نیوز کے ایک رپورٹر ہے انہوں نے تو باقاعدہ گھٹیا الفاظ کا استعمال کرتے ہوئے ٹویٹ کیا. کون ہے وہ؟ کوثر نیازی؟ نہیں کوثر نیازی نہیں تھے، یہ یاسر حکیم صاحب ہیں جو راولپنڈی کور کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ ایک دو اور صحافی حضرات تھے جنہوں نے اس طرح کے ٹویٹ کیے ہوئے تھے. باقاعدہ پوری ایک کیمپین تھی، ایک ہی گروپ سے تھے. اچھا جو جن کے بارے میں پہلے ہمیں نہیں پتا تھا، اس دن ہمیں یہ بھی پتا اچھا اے بھی نے وہ تواڈا بیڑا ترے چلے سارے ہو رہے ہیں، کوئی اینٹ پیچھے رہ نہیں جاتی جو ہم نے الٹ پلٹ کے دے گی نا، اور جس کے نیچے سے کوئی اس طرح کا جو ہے نا وہ چمونا نکلا نہ. چلے یہ بھی ایک نیا ایکسپیرینس ہے ہمارے لیے. اب دیکھیں نا بشرا علیمہ خان صاحبہ نے گزشتہ روز جو بیان دیا اس میں انہوں نے تھوڑا آئی ایس آئی کے اوپر بھی تنقید کی اور کہا کہ یار آپ لوگ جو ہے نا وہ ایک ہی طرح کے بیان جو ہے وہ چلا دیتے ہیں کہ ڈیل لے بھی لے رہا ہے نہیں بھی لے رہا، کم از کم تھوڑا سا آپ بھی خیال کریں کہ انفارمیشن جو ہے اس کا فلو کیا ہو رہا ہے. تو اس پر تنقید کی تو اگلے دن ہی دیکھیں چیزیں جو ہے کنٹروورشل ہو چکی ہیں. مذاکرات پر بھی آ رہا ہے کہ کیے جا رہے ہیں، منتقل کیا جا رہا تھا، پیشکش کی جا رہی تھی، پیشکش نہیں کی گئی تھی، اس کا کیا اثر پڑے گا؟ دیکھیں حکومت کے پیر تو پہلے بھی نہیں جم رہے تھے. عمران خان نے جو پرسوں ٹویٹ کیا تھا نا اس کی وجہ سے وہ ویسے ہی اس وقت ہوا میں لٹکے ہوئے ہیں اور الٹے لٹکے ہوئے ہیں. دیکھیں پی ٹی آئی کی اپنی قیادت کا مسئلہ کیا ہے کہ یہ ود پاسیج آف ٹائم نا یہ لوگ یار میں پینڈوں گا، میں کھڑی زبر کے ساتھ ہی اس کو پڑھوں گا، ٹھیک ہے نا. تو یہ دیکھیں کہ شروع میں یہ عمران خان کے بیانیے کے ساتھ رہے. آپ اٹھا کے دیکھیں مئی کے مہینے میں، جون کے مہینے میں، جولائی کے مہینے میں، اگست کے مہینے میں، ایون کہ ستمبر کے مہینے تک عمران خان کے جو بیانات ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے آتے رہے ہیں اس میں تو دیکھیں جب بشرا بی بی کا وہ میدے کی ان کا انفیکشن ہو رہا تھا تو اس وقت عمران خان نے کیا نام لیا تھا؟ اس وقت انہوں نے باقاعدہ آرمی چیف صاحب کا نام لے کے کہا تھا کہ میری بیوی کو کچھ ہوا تو اس کے ذمہ دار آرمی چیف ہوں گے. تو اس وقت آپ بوجھ اٹھا گئے. اب آپ وہ تھوڑا سا چیزوں کو بلکہ یہ شروع ہوا تھا وہ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کی ویڈیو سے جو 26 مئی 2024 کو انہوں نے ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے وہ جاری ہوئی تھی. تو پھر اس کے بعد دیکھیں کہ پی ٹی آئی کے لوگ پیچھے ہٹنا سرکنا شروع ہو گئے. پھر آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ 26 نومبر کے حوالے سے بہت سارے لوگ پس منظر پہ چلے گئے تھے، ان کے خلاف مقدمات نہ بنے. تو ڈر خوف ہے شاید جس کی وجہ سے بلیک میل ہو رہے ہیں. لیکن بہت سارے لوگ جو اس وقت عمران خان کے بیانیے کہ اس حالت میں ساتھ کھڑے ہیں. میں کل رات کو بھی دیکھ رہا تھا فیصل چودھری صاحب جو عمران خان کے وکیل بھی ہیں، انہوں نے غالباً اس پہ ایئر وائی نیوز پہ بیٹھے تھے، محمد مالک صاحب کے پروگرام میں تھے شاید. تو اس میں ان سے سوال ہوا کہ عمران خان کے ٹویٹ اتنے سخت کیوں ہو رہے ہیں، کیا یہ مذاکرات میں مسائل کی وجہ بن رہے ہیں؟ تو اس پر انہوں نے بڑا زبردست جواب دیا. انہوں نے کہا
کہ آپ نے عمران خان کے ساتھ کون سی نرمی کی ہے کہ آپ کو ان کے ٹویٹس جو ہیں وہ بہت زیادہ سخت لگ رہے ہیں. آپ نے عمران خان کو ناحق جیل میں رکھا ہوا ہے, آپ نے اس کی پارٹی توڑ دی, آپ نے اس کے اہل خانہ کے ساتھ جو سلوک کیا, اس کے پارٹی رہنماؤں کارکنان کے ساتھ جو کچھ کیا, آپ نے اس کا گھر توڑ دیا یار. پیچھے اور کیا رہ جاتا ہے؟ تو جیل میں جو بنتی ہیں سہولیات دینا وہ نہیں دے رہے, وہ نہیں دے رہے. اور دیکھیں کہ ابھی نومبر کے مہینے تک عمران خان صاحب کہتے تھے کہ مجھے گرم کمبل تک نہیں دیا گیا ان کی جانب سے, اور وہ آگے سے ان کا جو وہ دروازہ ہے وہ کھلا ہے, کیونکہ وہ کیا کہتے ہیں, شاپر لگا دیتے ہیں, پلاسٹک کی شیٹ لگا دیتے تو دیکھیں نا کہ جب آپ ان کو وہ ساری سہولیات نہیں دیں گے تو پھر ان کے لیے جو مسائل ہیں, اور پھر وہ سابق وزیر اعظم ہے, تو بہت ساری ایشوز تھے جس کی وجہ سے عمران خان صاحب کے لہجے کے اندر بھی ہمیں سختی نظر آئی. ایک ٹائم تھا ایسی لگے ہوتے تھے, آپ دیکھیں کیا ٹائم ہے. تو یہ دیکھیں نا, پھر اس کی وجہ سے پارٹی کی عادت کچھ خوف زدہ ہوئی, اور جو حکومت ہے ان کے تو اپنے پلے کچھ نہیں تھا. پہلے ان کو اسٹیبلشمنٹ سے چیزیں درکار تھیں, اب وہاں سے جب ان کو ٹیڑھی آنکھ سے دیکھا جاتا ہے, ترچھی آنکھ سے, ایسے جیسے بچے کو غصے میں دیکھا جاتا ہے, تو ان کا نکل جاتا ہے ترا. اور اب حکومت اسی حالت میں ہے کہ پی ٹی آئی تو چلو ان کے اپنے قائد ہیں, رہنما ہیں, یہ تو مسلم لیگ نون والے جو ہیں ان کی کام پہ ٹانگ رہی ہیں, تو وہ بیچارے آگے سے دفاع نہیں کر سکتے. تو مذاکرات کا کبھی ادھر اس کوٹ میں ڈال دینا, کبھی اس کے اوپر ڈال دینا, کبھی جو ہے وہ بال کو کسی اور طرف اچھال دینا, یہ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ مسلم لیگ نون حکومت کے پاس اختیار ہے نہیں یار. جو حکومت ایک قیدی کے ساتھ اس کے سیاسی رہنماؤں کی تنہائی میں ملاقات ارینج نہ کر سکے, کہ یہ مشاورت کر سکے, یہ ان سے رہنمائی لے سکے, ہمیں ریٹن دو اپنے مطالبات, وہ جو پہلی بار ڈیسائیڈ ہوئی ہے اس پر عمل نہیں کروا. یار دیکھیں, ریٹن آپ پی ٹی آئی سے مانگ رہے ہیں, پہلے تو حکومت ریٹن دے نا, کہ آپ اپنی ریٹ بتائے, ریٹن نہیں اپنی ریٹ بتائے, ریٹ بھی بتایا, دوسرا کہ آپ ریٹن دیں کہ آپ پی ٹی آئی کے ساتھ جو معاملات طے کریں گے اسٹیبلشمنٹ سے, ہاں اس کے اوپر عمل درآمد, اسٹیبلشمنٹ بھی اس پر عمل درآمد کرنے کی پابند ہوگی, چلے جائیں گے, پھر آپ گھر چلیں. ہاں اتنے آپ ان سے اسٹام مانگ رہے ہیں نا, تو آپ اپنا بھی اسٹام دیں, آپ اپنی بھی ضمانت دیں. پی ٹی آئی والے تو پھر بھی اسٹینڈ کر جائیں گے, لیکن آپ کے پاس تو اتنا بھی آپ کے تو پلے نہیں ہے کہ کیا کہتے ہیں وہ, پلے نہیں دھیلا کر دی میلا میلا, کول نہیں دہلا تو کر دی میلا میلا ہے, وہ والی آپ کی تو حالت ہے. چلیں, عمران خان صاحب کے انہوں نے تو کہا کہ میں نے ایک با اختیار پاورفل کمیٹی بنائی ہے. اب انہوں نے عمران خان صاحب سے کچھ ابتدائی ڈائریکشنز لینی ہے کہ ہم نے حکومت کے ساتھ کتنی ویو لینتھ میں جا کر بات کرنی ہے, کتنا ہمارے پاس مینڈیٹ ہے, کتنی ہم لچک کا مظاہرہ کر سکتے ہیں, کس معاملے پر ہم کتنا نرمی کا جو ہے وہ اس میں مظاہرہ کرتے ہوئے حکومت کے ساتھ بات چیت کر سکتے ہیں. یہ کچھ چیزیں ہیں جو انہوں نے ڈیسائیڈ کرنی ہیں, اور یہ وہ چیزیں ڈیسائیڈ کرنی ہیں کیونکہ یہ پالیسی میٹر ہے اور خفیہ اور حساس معلومات ہیں, اور اس میں وہ کیا ڈسکشن کرتے ہیں یہ تنہائی میں ہونی چاہیے, جہاں کیمرے نہ لگے ہوں, جہاں مائک نہ لگے ہوں. آپ کو پتہ ہے کہ کیمرے بھی لگے ہوں نا, تو وہ لپ سنکنگ ہوتے ہیں ماہرین, جو آپ کے نا منہ کی حرکت سے اندازہ لگا لیتے ہیں کہ آپ نے کون سا لفظ جو ہے وہ بولا ہے. تو یہ بڑی ٹیکنیکس ہوتی ہیں, بڑے ماہرین, بڑے گاہ قسم کے لوگ ہوتے ہیں جو ان چیزوں کو سن کے کرنا کہ کون سا ایسا خفیہ فارمولا جو انہوں نے ڈسکس کیا, انہوں نے پرائیویسی چاہیے, پھر بھی اوپن کھول کے بات کر سکیں, اور اس میں ہو سکتا ہے 2-3 گھنٹے 4 گھنٹے کی باقاعدہ بیٹھک ہو جائے ان کی. تو بھئی آپ یہ ماحول پرووائڈ کر دیتے, اب آپ پرووائڈ کر نہیں سکتے, ادھر سے آپ کو اجازت مل نہیں رہی, تو اب آپ کبھی علیمہ خان کی کردار کشی کرتے ہیں کہ یہ پارٹی پہ ٹیک اوور کرنا چاہتی ہیں. اور بھئی آپ کا کنسرن ہی نہیں ہے کہ پارٹی پہ ٹیک اوور کرنا چاہتی ہیں, یہ نہیں, یہ پی ٹی آئی کا انٹرنل معاملہ ہے. ڈسپیوٹ ہو تو عمران خان کا اور ان کی پارٹی رہنماؤں کا ہو, وہ اعتراض کریں عمران خان کے سامنے کہ بھائی خان صاحب آپ کی اندر سے آواز اٹھے نا, کہ میں موروثی سیاست کے خلاف تھا, دیکھیں یہ موروثی سیاست شروع ہوئی ہے تو میں منع اب آئے اس چیز کی طرف 26واں طرف, جس کی وجہ سے یہ سونا ہو گیا گھر, یہاں 2 سپریم کورٹ بنے گئے, 2 کاز لسٹ آتی ہے. اب اس کو براہ راست نشر کرنا, پہلے تو اس کو ٹیک اپ کیا جائے گا اور انہی ججی کے سامنے ہوگا جو اس کی خود پیداوار ہے. دیکھیں, ابتدائی طور پر تو انہی کے پاس آئے گا, لیکن اس میں جو درخواست گزار ہیں وہ جب عدالت لگے گی تو اس میں وہ یہ معاملہ ضرور اٹھائیں گے کہ بھائی آپ تو خود اس کی پیداوار ہیں, بینیفیشری ہیں, آپ سن نہیں سکتے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ عدلیہ کی آزادی اور ساتھ جڑے ہیں عوامی بنیادی حقوق, تو اس لیے اس پر اجتماعی دانش کا ہونا انتہائی ضروری ہے. زور بڑھے گا, زور جب بڑھے گا تو پھر اس کے اوپر ممکن ہے کہ فل کورٹ بن جائے. اور ابھی بھی کرامت مغل صاحب المیہ دیکھیں کہ یار بینچ میں 7 جج ہیں جو ملٹری کورٹ کیس سن رہے ہیں, اور ان میں سے 4 جو ہے نا وہ عموماً خاموش بیٹھے رہتے ہیں, یا تو ان کے ذہن میں کوئی سوال آتا نہیں ہے, یا پھر وہ کوئی ٹیکنیکل یا آئینی اور قانونی نقطے کو بنیاد بنا کر کوئی سوال کر نہیں سکتے. ان کی صلاحیت کی کمی ہے, یہ جو بھی مسئلہ ہے میں نہیں جانتا, لیکن ان کو سوال جواب تو کرنا چاہیے. یہ چیزیں ہم نے مرکزی کیس میں دیکھیں, عمر عطا بندیال صاحب تھے,
जस्टिस एजाज उल हसन साहब थे, मुनीब अख्तर साहब थे, आयशा मलिक साहिबा थी, याहिया अफरीदी साहब चले वो बहुत कम ही बोले थे, लेकिन मज़ाहिर नकवी साहब सवाल करते। तो आप अब इनसे क्यों नहीं सवाल होता? मैं तो फिर यही अज्यूम करूँगा कि शायद इनके जहन में वो सवाल पैदा ही नहीं हो रहे। तो ये चीज़ें जो है ना वो सामने आएंगी, तो इसीलिए जो आईनी तरमीम के खिलाफ दरखास्तें हैं, रहेगी, लगता यही है कि 26 यानी तरमीम रहेगी। जो देखें जो हमें हालात पैदा हो रहे हैं, जो नुकसानात हो रहे हैं, जो उसके फ्लास सामने आ सर रहे हैं, नुकसान जो है ना वो उसके लिए या तो हमारी 27वीं तरमीम आएगी या फिर यहाँ से जो नुकसानात है ना अदलिया के हवाले से हों या ओवरऑल मुल्क की मजमूई सूरत हाल के हवाले से हों, वो नुकसानात मेरा और आपका कंसर्न है। वो जो इस निज़ाम के ऊपर मुसल्लत है ना, ये उनके लिए कंसर्न नहीं है। अगर उनके लिए कंसर्न होता ना तो वो कभी भी अवामी मैंडेट पर डाका ना डालते, वो कभी भी अवाम के मैंडेट की तौहीन ना करते और जानबूझकर मुसल्लत शुदा हुकूमत हासिल ना करते। तो अगर उनको मुसल्लत किया गया है तो इसका मतलब ये है कि वो इस सारे गंदे खेल में कहीं ना कहीं वो उनका इत्तेफाक राय मौजूद है। और इसी तरह हमें अदलिया में नज़र आता है। अब अदलिया के हवाले से हमने सुप्रीम कोर्ट के हवाले से ये हमें खबरें मिल चुकी हैं, ये तो आईनी तरमीम के फ़ौरन बाद मिल गई थी कि भाई ये आईनी बेंच जो बन रहा है ये बन इसलिए रहा है कि इन्होंने हर सूरत आईनी तरमीम को बरकरार रखना है। अब वो किस हद तक बरकरार रखते हैं, कितनी उनको मज़ामत करना पड़ती है, क्योंकि जो सामने वकील आएंगे वो भी बड़े प्रोफेशनल वकील हैं, बड़े चीज़ों को उधेड़ के रखने वाले हैं। खुद ही आ गए ना, जी बाहर आ गई मुनीर मलिक साहब है, 53 तो देखें सीनियर वकला हैं जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट बार के सदर को भी खत लिखा। इसके अलावा इंसानी हकूक़, बुनियादी हकूक़ के, अदलिया की आज़ादी के, आसमा जहांगीर ग्रुप के बहुत सारे लोग हैं जो इस बात से इख्तलाफ करते हैं। तो ये सारी चीज़ें जब अदालत के सामने आएंगी तो मेरे ख्याल में जो ये निज़ाम इंसाफ के ये 7 नगीने हैं ये तो उन सवालों को काउंटर भी नहीं कर सकेंगे। उनके ऊपर तो ये बात ही जो है वो नहीं इनसे हो सकेगी। जो सवालात उन्होंने उठाने हैं, जो तबाही और बर्बादी का जिक्र उन्होंने करना है, जो दास्तानें उन्होंने आके लिखनी है और बतानी है कि ये होगा, और जो कुछ अब हो रहा है वो आपके सामने है कि आपने आईनी बेंच बनाया था आम साइलिन को इंसाफ फराहम करने के लिए और पूरे हफ्ते के आपने काज लिस्ट कैंसिल कर दी है। भाई किस कानून के आप अगर घंटा मजीद बैठ जाते तो क्या आप थक जाते हैं? क्या जो है वो तो फिर यही बात है ना, फिर इसका मतलब यह है कि आप कम्पिटेंट नहीं है, आप दुरुस्त अंदाज में निज़ाम इंसाफ के मुताबिक वो काम नहीं कर सकते, या आप थकावट का शिकार हैं, या जिस्मानी तौर पर बीमार हैं, कमज़ोर हैं, ये जो भी वजह है, तो फिर आप छोड़ जाएँ। आपकी जगह कोई और मुस्तहिक आएगा, शायद वो बेहतर अंदाज में इंसाफ फराहम कर सके। तो क्या कहा वो शेर है ना, इर्तज़ा हसन साहब है मेरे ख्याल में, कि कुर्सी है तुम्हारी ये जनाजा तो नहीं, कुछ कर नहीं सकते तो उतर क्यों नहीं जाते। बस इतनी सी बात। बहुत शुक्रिया सईद बलोच साहब आपके वक्त का। मुझे और सईद बलोच साहब को सुप्रीम कोर्ट से इजाज़त दीजिए और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसी लगी।